उसे एक ऐसी सल्तनत अता की जो सबसे अलग थी, ताकत जो तसव्वुर से भी बढ़कर थी। हवा उसके हुक्म पर चलती थी, परिंदे उसकी इताअत करते थे, जमीन उसकी हुकूमत जिसे अल्लाह ने मुंतखब किया। मगर ताकत के साथ जिम्मेदारी भी आई, ऐसी हिकमत जो कौमों को खामोश कर दे। एक सल्तनत तारीख में बेमिसाल। वो बादशाह जिसकी सल्तनत ज़मीन और आसमान तक फैली थी। गहरी सुबह है, बैतुल मक़दस की पहाड़ियों पर सूरज की पहली किरण नमूदार होती है। हल्की सुनहरी रोशनी पथरीली ज़मीन को छू रही है। फ़ज़ा में परिंदों की आवाज़ गूंज रही है। वो नबी जिन्हें परिंदों की ज़ुबान सिखाई गई, जन्नत जिनके ताबे किए गए और जिनके दिल में ताकत से ज्यादा शुक्र था। एक ऐसा बादशाह जिसकी असल अज़मत तख्त नहीं था बल्कि सजदा था। आइए जानते हैं इस दौर के मतलब, जहाँ हुकूमत भी इबादत थी और सल्तनत भी अल्लाह की अमानत, और एक अजीम शान लश्कर तरतीब में खड़ा है जिसमें इंसान भी हैं, जिन्नात भी और परिंदो चरिंद भी। ये कोई आम बादशाह नहीं, ये सल्तनत है अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की। ये वो दरबार है जहां सिर्फ इंसान नहीं, जिन्नात भी सर झुकाते थे। परिंदे फजा में नज़्मो ज़ब्त के साथ गर्दिश करते थे और जमीन का हर जर्रा इताअत में खड़ा था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल क़दर नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। कुरान मजीद में मुतअद्दिद सूरतों में इनका जिक्र मिलता है, जैसा कि सूरह नमल, सूरह सबा, सूरह स्वाद और सूरह अंबिया में इनका जिक्र मौजूद है। अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने दोनों को इल्म अता किया। रवायात में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बचपन ही से फैसला साजी की गैर मामूली सलाहियत हासिल थी। इस बारे में एक मशहूर मुकदमे का जिक्र भी मिलता है कि दो औरतें एक बच्चे के तनाज़ुआ के साथ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई। एक कहती थी ये बच्चा मेरा है, जबकि दूसरी का मुतालबा था कि ये बच्चा मेरा है। फैसला मुश्किल था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक फ़ैसला फरमाया, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक नफ्सियाती तदाबीर इख्तियार की। उन्होंने फरमाया कि बच्चे को दो हिस्सों में तकसीम कर दो। एक औरत खामोश रही, जबकि दूसरी चीखो पुकार करने लगी कि नहीं, बच्चा इसे दे दो, बस जिंदा रहे। यही असल माँ थी। यह थी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हिकमत व बसीरत और आपकी अलहामी समझ। फिर वो दुआ जिसने तारीख को बदल कर रख दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मुझे ऐसी बादशाहत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को नसीब ना हो। ये महज इक़्तिदार की ख्वाहिश नहीं थी, ये अल्लाह की कुदरत को ज़ाहिर करने की दुआ थी, और ये दुआ अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई। और फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक ऐसी सल्तनत अता हुई कि अल्लाह ताला ने हवा को इनके ताबे कर दिया। कुरान के मुताबिक सुबह का सफ़र 1 महीने के बराबर और शाम का सफ़र भी 1 महीने के बराबर था। उलमा लिखते हैं कि इनका शाही तख्त प्लेटफार्म हवा के ज़रिए फ़ज़ा में बुलंद होता और पूरा दरबार साथ सफ़र करता। तसव्वुर करें, हज़ारों सिपाही नीचे ज़मीन पर, ऊपर एक अज़ीम शान तख्त और वज़रा और उलमा लश्करी सरदार, और पूरा मंजर बादलों के दरमियान हरकत कर रहा था। ये जादू नहीं था, ये मौजज़ा था, ये अल्लाह की निशानी थी।
قرآن کے مطابق جنات کو بے دھواں آگ سے پیدا کیا گیا اور وہ عقل رکھتے ہیں، اختیارات رکھتے ہیں، ایمان لا سکتے ہیں یا انکار کر سکتے ہیں۔ ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے مگر وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں اللہ کے حکم سے سرکس جن بھی آپ کے تابع تھے۔ قرآن کہتا ہے کہ وہ ان کے لیے محرابیں بناتے، مجسمے بناتے، بڑے بڑے حوض جیسے برتن بناتے۔ یہاں ایک بات کی وضاحت کرتے جائیں کہ اسلام میں مجسمہ سازی عام طور پر ممنوع ہے، مگر اس دور کی شریعت میں بعض چیزیں جائز تھیں۔ مسجد اقصی کی تجدید و توسیع انہی کے دور میں ہوئی۔ روایات میں آتا ہے جنات بڑے بڑے پتھر اٹھاتے جو عام انسان کے لیے ناممکن تھے۔ وہ سمندر کی گہرائیوں میں غوطہ لگاتے، موتی اور قیمتی دھاتیں نکالتے، کچھ زنجیروں میں جکڑے جاتے اگر وہ نافرمانی کرتے۔ یہ مکمل نظم و ضبط تھا۔ پھر ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر سمیت ایک چونٹیوں کی وادی سے گزرتے ہیں۔ ایک چونٹی نے کہا اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، کہیں سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں روند نہ ڈالے۔ اللہ نے یہ آواز انہیں سنا دی۔ وہ مسکرائے اور فوراً دعا کی، اے میرے رب مجھے شکر گزار بنا دے۔ یہ منظر ہمیں بتاتا ہے کہ اصل عظمت عاجزی ہے۔ یہ وہ نبی تھے جو پرندوں اور چرندوں سب کی آواز سمجھ سکتے تھے۔ قرآن پاک بتاتا ہے کہ انہیں پرندوں کی زبان کا علم دیا گیا تھا۔ ایک دن انہوں نے ہدہد کو غائب پایا اور ان کے بارے میں پوچھا گیا۔ ہدہد واپس آیا اور خبر لایا، میں سبا سے آیا ہوں، وہاں ایک ملکہ ہے، اسے ہر چیز دی گئی ہے مگر وہ سورج کی عبادت کرتی ہے۔ یہ تھی ملکہ بلقیس۔ اللہ کے نبی نے انہیں توحید کی دعوت دینے کا فیصلہ کیا۔ آپ نے انہیں خط بھیجا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ یہ قرآن پاک میں مذکور واحد خط ہے۔ ملکہ نے اپنے وزراء اور مشیروں سے مشورہ کیا اور آپ علیہ السلام کو تحائف بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ آپ علیہ السلام نے تحائف کو مسترد کیا اور توحید کی دعوت قبول کرنے کی لیے کہا، نہیں تو جنگ کے لیے تیار رہنے کا پیغام بھیجا۔ ملکہ نے اس کو قبول کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ کون اس تخت کو ان کے آنے سے پہلے لے آئے گا؟ ایک طاقتور جن نے کہا، میں لے آؤں گا قبل اس کے کہ آپ اٹھیں۔ مگر ایک شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے پلک جھپکنے سے پہلے تخت حاضر کر دیا، جس بات کی دلیل ہے کہ علم طاقت سے زیادہ تیز ہوتا ہے۔ جب ملکہ بلقیس آئیں اور اپنا تخت دیکھا تو حیران رہ گئیں۔ جب ملکہ بلقیس آتی ہیں، اپنا تخت دیکھا تو حیران رہ گئیں۔ پھر شیشے کے محل کا منظر، فرش شفاف تھا، نیچے پانی بہتا دکھائی دیتا تھا۔ انہوں نے پانی سمجھ کر لباس سنبھالا۔ تب انہیں احساس ہوا کہ یہ بادشاہ نہیں، یہ اللہ کا نبی ہے۔ انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ حدیث کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارادہ کیا کہ ان کے ہاں ایسے بیٹے ہوں جو سب اللہ کی راہ میں جہاد کریں، مگر انشاءاللہ کہنا بھول گئے۔ نتیجاً مقصد مکمل نہ ہوا، اور یہ آنے والے انسانوں کے لیے سبق تھا کہ ہر ارادہ اللہ کی معشیت سے مشروط ہے۔ وہ اپنے عصا پر ٹیک لگائے کھڑے تھے اور جنات کام کر رہے تھے۔ اسی دوران آپ علیہ السلام کی روح قبض ہو چکی تھی، مگر کسی کو معلوم نہ ہوا۔ جنات اسی طرح کام میں لگے رہے، یہاں تک کہ دیمک نے عصا کو کھوکھلا کر دیا۔
وہ زمین پر گرے تب جنات کو معلوم ہوا کہ وہ غیب نہیں جانتے۔ یہ قرآن کا فیصلہ کن اعلان تھا، طاقت ہو سکتی ہے، علم غیب نہیں۔ انہوں نے سکھایا کہ سلطنت عارضی ہے، طاقت امانت ہے، علم نعمت ہے، اور اللہ کی بندگی ہی میں اصل عظمت ہے۔ تو اگر یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ آپ کو پسند ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے روحانی واقعے کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔